الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها قال النبي صلى الله عليه وسلم قيل له يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم قالوا قالنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة حسنة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل قدر سامعین کرام ذوالحجہ کے پہلے اشرے میں ہم داخل ہو چکے ہیں اس کی 8 تاریخ ہے 1443 ہجری ہے اور شمسی انگریزی کیلنڈر کے حساب سے 8 جولائی 2022 ہے جمعے کے بیان کے اہم اقتباسات اور اہم مضامین یہ ہیں چونکہ پہلے عشرے میں بہت ساری عبادتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں اس میں حج بھی ہوتا ہے قربانی بھی ہوتی ہے اور یہ جتنے اہم ہیں اس کے دن اور رات کے اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم بھی کھائی ہے وَالْفَجْرِ وَلَيَالِ الْعَشْرِ اللہ تعالیٰ جب کسی مخلوق میں کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اللہ تعالیٰ نے انجیر کی والتین والزیتون زیتون پھل کی قسم کھائی پھلوں کے اندر اس کا ایک الگ مقام ہے میڈیکل کے حساب سے بہت اونچی چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بلد حرام مسجد الحرام کی سرزمین کی قسم کھائی ہے اور اس کے شہر کی قسم کھائی ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد اس کی ہر رات کے اندر عبادت کرنا شب قدر کی عبادت کے برابر ہے اور بالخصوص کل جو آ رہا ہے 9 ذی الحجہ بروز ہفتہ یوم عرفہ ہے چونکہ ہماری تاریخ اور سعودی تاریخ میں ایک دن کا فرق ہے
آج وہ لوگ حقوق عرفہ کر رہے ہیں حجاج کرام، اللہ ان کو آسانی نصیب فرمائے، چھوٹے بڑے حادثے سے ان کو محفوظ رکھے، اخلاص اور نیابیت کے ساتھ حج کے مناسب اور ارکان کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان مقام عرفہ میں حجاج کو دیکھ کر لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے، اپنے پیروں کی مٹی اٹھا کر اپنے سر پر ڈال لیتا ہے، میں کیا کیا، کیا سے کیا ہو گیا، دو چادروں میں ہلتے ہوئے کفن کی چنگیوں کی طرح، کوئی مشرق کوئی مغرب، کوئی کالا کوئی گورا، کوئی موٹا کوئی دبلا، کوئی امیر کوئی غریب، کوئی حکیم کوئی حاکم کوئی محکوم، اللہ کے ایک بندے ایک لباس میں ہو کر اللہ کو پکار دینے لبیک اللہم لبیک جل جاتا ہے شیطان۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یوں سمجھے میدان عرفات میں میری دعا قبول ہوتی یا نہیں ہوتی، اس کا ایمان مکمل نہیں ہوا، 100% ہوتی ہے انشاءاللہ۔ اللہ ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرمائے، اور آپ کے اقربا اور جان پہچان کے کوئی حج بیت اللہ کے لیے گئے ہیں، 2.5 گھنٹے کا فرق ہے، ابھی زور نہیں ابھی دعا، ان کو کہیے کہ امت مسلمہ کے لیے، تمام کائنات کے مسلمانوں کے لیے اور بالخصوص ہندوستانی مسلمانوں کے لیے دعا کرنے کے لیے کہیے۔ ہندوستان کا مسلمان بڑی کشمکش کی زندگی گزار رہا ہے، 2.5 تلوار پر چل رہا ہے، اللہ ہی رحم کرنے والا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی ہمارے پاس راستہ نہیں ہے۔ بہرحال یہ 10 دن اور 10 راتیں بڑی فضیلت والی ہیں، اللہ نے ان کی قسم کھائی ہے، والفجر والیال العشر، فجر کی قسم ہے اور 10 راتوں کی قسم ہے۔ رمضان مبارک کے اندر آدمی کو رحلت القدر تلاش کرنی پڑتی ہے، آخری عشرے میں، پورے رمضان میں، آخری عشرے کی تاخیراتوں میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تو یہاں تک فرمایا، آپ نے پورے سال میں تلاش کرو، لیکن اس کے بارے میں طے ہے کہ اس کی کانٹ میں عبادت کرنا شب قدر کے برابر ہے، اور یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے زبیر میں جندوں کی برکت سے امت کے لیے یہ آزادی کی گئی۔ خدا نہ کرے طبیعت خراب ہے، ماحول نہیں ہے، فجر کی نماز با جماعت اور عشاء کی نماز با جماعت پڑھے، اللہ تعالیٰ رات کو جگنے کا موقع نصیب کرواتے ہیں۔ شب قدر تلاش کرے بغیر اللہ تبارک تعالیٰ شب قدر کا ثواب مرمت کروا رہے ہیں۔ یہاں ایک ایک نیکی اور ایک ایک عمل ہمیں لگتا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس کا کوئی مقام نہیں، بس چلا جا رہا ہے، چل رہے ہیں۔ قیامت کے دن جب ایک نیکی کی ضرورت پڑے گی، نام اعمال میں گناہوں کو بھی رکھا جائے گا اور نیکیوں کو بھی رکھا جائے گا، ایک نیکی اگر پڑھنے میں آ جائے، نیک اعمال کے پڑھنے میں، وہ بھاری ہوتا ہے، برابر سرابر ہے، اللہ کی قسم ماں بھی چھپے گی، باپ بھی چھپے گا، اولاد بھی چھپ جائے گی۔ کوئی کسی کے کام نہیں ہے، میں ہر جمعہ کسی نہ کسی اندر سے بتاتا ہوں، بے وقوف آدمی اپنی آخرت قرار کرنے کے لیے وہ ضروری بات مانتا ہے، بچوں کے تقاضے پورا کرتا ہے، اللہ نے دیا ہے، اچھے کپڑے پہنا دیے، اچھی اسکول میں داخلہ دلا دیے، اچھے مکتب میں پڑھائیے، سہولت نہیں ہے، سود پر پیسہ لے کر بچوں کے ارمان پورا کرنے والا اس کو دیوانی ہاسپٹل میں بھی ایڈمٹ کرنا بے بیکار ہے، بے وقوف ہے،
سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اب تک آج کی تاریخ 8 جولائی تک آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ کسی مجنون کی قبر میں لیلا گئی اور لیلا کی قبر میں مجنون گیا، مجنون کی نیکی لیلا کو دی گئی اور لیلا کا عمل مجنون کو دیا گیا۔ کائنات کی سب سے بڑی ہستی میرے اور آپ کے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام فرماتے ہیں، مٹی کے ٹکڑے میں جب روح کو ڈالا گیا، ابھی میری ذریت آئی نہیں، میرے بچے پیدا نہیں ہوئے، میرا نکاح حضرت حوا علیہ السلام سے نہیں ہوا، ہمارا جوڑا نہیں بنا تھا، سب سے پہلے میں نے عرش پر اللہ کے نام کے ساتھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا۔ انہوں نے کہا بیٹی جو لینا ہے دنیا میں لے لے، حالانکہ بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے، بہت بڑا مقام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیشل ٹریٹمنٹ، اسپیشل آپ نے ان کی تربیت فرمائی، پھر بھی ہمیں بتانے کے لیے بیٹی اگر کوئی باپ چاہیے، پراپرٹی چاہیے، زمین چاہیے، بینک بیلنس چاہیے، لے لے، کل قیامت کے دن تیرے نام اعمال میں ایک سبحان اللہ کی کمی، اور یوں کہے تو کہ میرا باپ ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سید المرسلین کا، خاتم الانبیاء کا، میں کام نہیں آ سکتا۔ آج آدم تعلیم جتنے احسانات کیے، لگ بھگ صدیق اکبر عمر الخطاب کے احسانات کو جا کر لگتے ہیں۔ قیامت کے دن سب سے ہلکا آزاد ابو طالب جو چچا تھے، ان کے کھائے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے، بکریاں چرانے جاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بچوں کے ساتھ، جب تک لوٹتے نہیں تھے ان کو کھانا حضر نہیں ہوتا تھا، جان مال تن دھن دنیا سب کچھ آقا کے قدموں کے اندر بتا دیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ سب سے ہلکا معاملہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ خواجہ قطالی کے ساتھ فرمائیں گے، آپ کی جوتیاں پیروں میں پہنا نہیں جائیں گی جس سے سر کا بھیجا ہو جائے، آقا دیکھتے رہ جائیں گے، کچھ تعاون نہیں کر پائیں گے، مدد نہیں کر پائیں گے، ہے ان کا مقدر، ماں کے پیٹ میں انہوں نے لکھ لیا تھا، اس نے کہا کہ بھائی یہ گیم دلاؤ، یہ کیرم بورڈ دلاؤ، یہ ایل سی ڈی دلاؤ، یہ نیٹ کا پیکیج دلو، اب اس کے لیے لوگوں کو آدمی ڈبا رہا ہے، آدمی ایک آدھی روٹی کھا کر زندہ رہ سکتا ہے، ایک سے بہت کم دودھ پی کر زندہ رہ سکتا ہے، اور یہ زندگی آخرت کے مقابلے میں قال کم لبثنا عدد سنین، قالوا لبثنا یوما او بعض یوم فاسأل العارفین، دن کا ایک چھوٹا سا حصہ۔ حضرت نوح علیہ السلام 950 برس کو دعوت و تبلیغ کرتے رہے، اور ویسی زندگی کتنی ملی اس کا تاریخ میں پکی بات اور پکی تاریخ نہیں آتی، کسی نے خواب میں دیکھا پوچھا دنیا کو کیسے پایا، کہا دو دروازے تھے چھوٹے سے کمرے کے، زندگی کے دروازے سے میں نے انٹر لیا، داخلہ لیا، اور باہر کے دروازے سے موت کے دروازے سے ایگزٹ ہو گیا۔ ان کے جھوٹے ناجائز تقاضوں کو پورا کرنے والا، بیگم نے کہا فلاں فلم کے اندر ایسی ساڑی پہنی جاتی ہے، فلاں ایسی چوری پہنی جاتی ہے، ایسا لباس کیوں گناہ کر رہے، تیرے گناہ کافی نہیں ہے کیا تجھے لے کر ڈوبنے کے لیے، اسے گندے کپڑے پہنا کر اس کے تحا تو لے کر دے دیا، ایک سیڑھی جلی ہوئی مر کر گیا قبر میں، جب کبھی اس کے اندر گندہ نہ چھوڑا، شریعت کے خلاف کوئی چیز دکھائی جائے گی جوتا پہلے ٹکٹ پڑے گا اور بعد میں آزاد بچوں کا رہے گا۔
میرے بچے شبیب منزل، حبیب منزل، رسیل منزل، ذلیل منزل، حرام کا، سود کا، رشوت کا، جرو کے نام پر سادیہ منزل، عائشہ منزل، زینب منزل، کچھ بھی نہیں، قبر وہاں سے جنازہ نکل رہا ہے، کچھ نہیں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے نمونہ دے کر ہے، یہ قربانی یہی بتاتی ہے آدمی نفس کے تقاضوں پر چھری چلا ہے. بکرا کس کا؟ اللہ نے دیا. پیسہ کس کا؟ اللہ نے دیا. طاقت کس کی؟ اللہ نے دی. کیا ہے ہمارا؟ اونٹ کو ہم نے پیدا کیا، گائے کو ہم نے پیدا کیا، بکرے کو، دمبے کو ہم نے پیدا کیا. بل تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. انصاف پر جب تک چھری نہیں چلے گی نیکی نہیں مل سکتی. یہ قربانی اللہ تبارک تعالیٰ امت مسلمہ کو جو دی ہے وہ اس تربیت کے لیے کہ وقت پڑنے پر جان دیں گے، اولاد دیں گے، مال دیں گے. دیکھو سیدنا آدم علیہ نبی کی نالے السلام والسلام سے لے کر میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سوا لاکھ پیغمبر کا منہ پیش دنیا میں تشریف لائے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پچھلے سوا لاکھ پیغمبروں میں کسی ایک پیغمبر کے ساتھ اس کا رشتہ نہیں کیا، اس کی کنیکٹیویٹی نہیں کی، اس کا تعلق اس سے جوڑا نہیں. کلام پاک میں سب سے زیادہ واقعہ بنو اسرائیل کا آتا ہے، کلام پاک میں سب سے زیادہ پیغمبر کا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا آتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل اور میری امت ایک چپل کے دو قسموں کی طرح ہے. کوئی آدمی چپل پہنتا ہے تو رائٹ سائڈ کا 9 نمبر، لیفٹ کا 8 نمبر اور لیفٹ کا 10 نمبر، رائٹ کا 1 کا دکا. کوئی بیمار ایکسیڈنٹ پیر کٹا ہوا ہوگا، ورنہ عام طور پر دونوں نمبر برابر سرابر ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا مزاج بنو اسرائیل کے مزاج سے اتنا ملا ہوا ہے جیسے چپلوں کے تسمے سے ملا کرتے ہیں، حتیٰ کہ اگر امت کا کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہو تو میری امت کا فرد یہ کام کرے گا. لیکن اس امت کو موسیٰ علیہ السلام سے نہیں جوڑا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو شریعت تھی، روزہ بھی تھا، نماز بھی تھی، اذکار بھی تھے، عبادتیں بھی تھی، نہیں دیا. آدم علیہ السلام سے بھی تعلق نہیں قائم کیا، شیس علیہ السلام سے تعلق قائم نہیں کیا، لوط علیہ السلام سے تعلق قائم نہیں کیا، عیسیٰ علیہ السلام سے تعلق قائم نہیں کیا. قائم کیا تو کہاں پہ؟ ملت ابیکم ابراہیم، تم ابراہیم علیہ السلام و سلام کی ملت کی طرح ہو. تعلق اور رشتہ ابراہیم علیہ السلام سے جوڑا. میں نے بتایا تھا کہ سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ توریت کا مطالعہ کر رہے تھے اور خدا نہ کرے کوئی شک نہیں کر سکتا، شبہ نہیں کر سکتا کہ آپ توریت پڑھ کر قرآن کو دور کر دیں گے. کوئی سب لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے اور فرمایا لو کان موسیٰ و عیسیٰ حیّ لما وسعہما الا اتباعی. ارے آپ تو توریت پڑھ رہے ہیں، صاحب توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام جن پر توریت نازل ہوئی وہ بھی میری امت میں آ جائیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام صاحب انجیل آ جائیں، اگر ان کو جنت چاہیے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا پڑے گا. نہیں کر سکتے توڑے. لیکن قربانی کس کی سنت ہے؟ سنت و ابھی تو ابراہیم. صفا مروہ کروں گا حضرت حاجرہ کا عمل ہے، طواف کرنا حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کا عمل ہے، منا میں جانا، مزدلفہ میں جانا، عرفات میں جانا، مہر کرنا، قربانی دینا، زمزم کا استعمال کرنا، کتنی چیزیں ہیں کہ اس امت کو
آل ابراہیم سے جڑا ہے، موسیٰ علیہ السلام سے بھی مزاج بنا ہوا ہے دونوں قوموں کا۔ قرآن پاک میں سب سے زیادہ واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنو اسرائیل کا جوڑا نہیں ہے، جوڑا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام و السلام سے ہے۔ کیوں؟ قربانی، ایثار، مر مٹنے کا جذبہ، ہر پیغمبر پیغمبر ہے، ہر روشنی روشنی ہے، ہر ستارہ ستارہ ہے، لیکن کسی ستارے کی چمک دمک زیادہ ہوتی ہے اور کسی ستارے کی چمک دمک کم ہوتی ہے۔ ہر عورت عورت ہے، ہر بیوی بیوی ہے، کسی میں وفاداری کا مادہ زیادہ ہوتا ہے اور کسی میں غداری ہوتی ہے۔ تمام پیغمبر معصوم ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، لیکن خاصیت سیدنا ابراہیم علیہ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام، سوچ کر دیکھیے، بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام، پوری زندگی اللہ سے بچے کو مانگا، رب حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اللہ پاک بچہ دے، اے اللہ مجھے اولاد دے، 80 سال 90 سال کی عمر کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنا کرشمہ دکھاتے ہوئے حضرت ہاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کو بچہ دیا، اور بچہ جب چلنے پھرنے کے لائق ہو گیا، ابو ابو کہنے کے لائق ہو گیا، باپ کے دل بہلانے کے لائق ہو گیا، کہا اے ابراہیم ابھی امتحان آپ کا ختم نہیں ہوا، ابھی ایگزام کا بچہ ایک اور باقی ہے، جائیے وادی خیر عزیز ذرا ایسی وادی جہاں پانی کا خطرہ نہیں ہے، گھاس کا تنکا نہیں ہے، یہ نہیں کہا کہ نیو یارک چلے جائیے، آپ کینیڈا چلے جائیے، فرانس چلے جائیے، امریکہ چلے جائیے، وادی غیر ذی زرع، ایسی وادی جہاں انسان اور حیوان اور زندگی کے آثار دور دور تک دکھائی نہیں دیتے، اور بولنا بھی نہیں کہ امتحان کا بچہ ہے، آزمائش کا دور ہے، بولنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ ایسی وادی کے پہلے ہی دنیا بھر کے امتحانات آپ کے اندر ڈالا گیا، ابراہیم کون جاتا ہے آپ نے، حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑا اور جانے لگے، بیوی بھی کیسی ہونی چاہیے، کہا جی سنتے ہو، کہاں چھوڑ کر جا رہے ہو، ذرا عید میں بریانی نہ بنے، ذرا عید کے اندر کپڑے سیکنڈ کوالٹی کے کم قیمت کے آ جائیں، جس کے لیے مر رہے ہو نا، جس کی غلامی میں اللہ کو ناراض کر رہے ہو، نبی کو ناراض کر رہے ہو، ذرا سالگرہ کے موقع پر، برتھ ڈے کے موقع پر کرو، سالگرہ کرو، برتھ ڈے کرو، اینیورسری مناؤ، وہ یوٹیوب کے اندر ڈال کر آپ گواہ بناؤ پوری مخلوق کو۔ قرآن میں لکھا ہے اگر کسی کی نماز چھوٹ جائے، فجر کی نماز غفلت سے چھوٹ گئی، زہر میں آیا، یا ایک 11-12 بجے کہاں کہ تنہا نماز پڑھے، قضا نماز پڑھنا ایک گناہ کا کام ہے، ایک عیب کا کام ہے، اور اس کے لیے لوگ گواہ بن جائیں گے، اور جس گناہ کے گواہ دنیا میں بن جائے اللہ بھی بڑی مشکل سے معاف کروا دیں گے، اتنے سارے گواہ ہیں۔ نماز قضا ہو جائے چھٹک کرنے کا حکم ہے، شادی کے اندر بہوؤں کو، بیٹیوں کو، حرام کے کھانے کو، جہیز کو، جوڑے کی رقم کو، اور نچنیا عورتوں کو لا کر ساری دنیا کو آج ایک عام مثال بن گیا ہے، یوٹیوب کے اندر شادی اپلوڈ کرنے ہیں، جس کی پرچھائی اور جس کے کپڑے کو دھلنے کے بعد منظر عام پر سکھانے کی اجازت نہیں ہے، دیکھ لو کس کے لیے زندگی برباد کر رہے ہو۔ اب سب چیزیں آ گئی، شراب آ گیا، گانجا آ گیا، ہر حرام خور، ہر حرام کا مان رکھنے والا وہ چاہتا ہے کہ پچھلے شادیوں کا ریکارڈ میں توڑ دو، اس نے چکن کباب دیا میں مٹن کباب دوں گا، اس نے مٹن کباب دیا میں اونٹ کو کاٹوں گا،
اس نے اونٹ کو کاٹا، آنے والی خواتین کو ہاتھ میں مہندی لگا ہوتا، اس نے مہندی لگائی، اس نے کہا بچوں کے لیے جھولے ڈالو گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنی کم درجے کی شادی ہوگی کم قیمت کی برکت زیادہ ہوگی۔ کہا کہ تم کہہ لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس قائم نہیں ہوگا، حرام کا پیسہ میرے پیٹ کے اندر جہنم کے ڈر اور پیٹ کے ساتھ بھرا ہوا ہے، میں کروں گا بھی اور میں فیس بک کے اندر، ٹویٹر کے اندر، یوٹیوب کے اندر ڈال کر دنیا والوں کو کہوں گا میری جوڑوں کو دیکھ کر آن کا زنا کر لے، پان کا زنا کر لے، خواہشات کا زنا کر لے، تیری ماں کو دیکھ کر دل کی خواہشات کا زنا، کہ میرے بسترے میں اگر اس کی ماں سوئے گی تو کتنا جمع کرنے میں ہم اس طریقے کرنے میں لگ، یہی تو ہوگا وہ وقت کی بنی تو نہیں جسے دیکھ کر نماز کی یاد تازہ ہو، میک اپ، سوگر کی چربی، لپسٹک اور تنگ دامن چولیاں پیٹ کے اندر دکھاوا، کمر کے اندر، یہ کیوں، کیا مطلب ہے؟ اذان کی جاتی ہے ایک مطلب ہے، آمد کہی جاتی ہے ایک مطلب ہے، بیا یہ کیوں بند کرا رہی ہے؟ اس کا مرض اسے بس نہیں تھا، تیری توہین کر رہی ہے اور تیری توہین کے سامان تو دے رہا ہے، اور خدا نہ کرے اس حالت کے اندر موت آ جائے، اللہ کی قسم کو جہنم اور عذاب قبر سے بچ نہیں سکتی۔ میری والی سے یہ مشکل ہے، انسان مرنے کے بعد اس کا جسم ٹھنڈا ہونے لگتا ہے، اور یہ نیل پالش ریموٹ نہیں ہوتی، نکلتی نہیں، اور سوئی کے ناکے کے برابر یہ مشکل نیل پالش ہو غسل نہیں ہوتا، اور اللہ تبارک تعالیٰ ناپاک لوگوں کو محبت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام وہاں پر کوئی آبادی نہیں، حضرت علیہ السلام نے کہا ابھی سنتے ہو، آپ نے نہیں کہا، اللہ کا حکم ہے، ماشاء اللہ کیا تربیت تھی، کیا انداز تھا جینا چلانے کا، گھر کو سنبھالنے کا، حالات کو سامنا کرنے کا، نہیں بتا رہے ہیں، یہ تو بتا دیجیے کہ اللہ کا حکم ہے، آپ نے یوں کہہ دیا، منہ سے بھی نہیں کہا، تو جواب دیا حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے، تب اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ سیدنا ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و سلام سے اس امت کو جوڑ کر اللہ نے اس امت کو قربانی والی امت بنایا، یہ امت دوسروں کو قربان کر کر، دوسروں کی جھوپڑیوں کو جلا کر، دوسروں کے پیٹ میں چھرا گھوم کر اپنے بچوں کا پیٹ باندھنے والی بن گئی، دوسروں کے گھروں کو جلا کر اپنی لیے تپش کا انتظام کرنے والی بن گئی، اور اپنے گھر کے اندر روشنی کرنے والی انتظام بن گئی۔ اس امت کو اللہ نے اپنے لیے پیدا ہی نہیں کیا، بہت دور نکل گئی، بہت دور چلی گئی، اس نے اپنی زندگی کا مقصد یہ سمجھ لیا، کھانا پینا، بچوں کو ڈگری دلانا، آسٹریلیا میں پڑھانا، آکسفورڈ میں پڑھانا، امریکہ میں پڑھانا، تیری خبر کی تجھے پتا نہیں، فکر نہیں کہ خبر کے اندر کیا ہوگا، موت کے وقت کیا ہوگا، سکرات کے وقت کیا ہوگا، بیوی میرے بڑھنے کے بعد کیا ہوگا، اولاد کا کیا ہوگا، اس کے لیے یہ بیپار، اس کے لیے یہ زمین، اس کے لیے یہ گھر، تیرا کیا ہوگا، یوگی کی حکومت، مودی کی حکومت جائے کہیں بھاڑ میں، میرے ایمان کا کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اس نظر آیا یعقوب الموت، جب یعقوب علیہ السلام کو آخری وقت آیا، اس قال علی بنی ما تعبدون من بعدی، یہ نہیں کہا کہ زمین کا کیا ہوگا، پراپرٹی کا کیا ہوگا، مکان کا کیا ہوگا، دولت کا کیا ہوگا، ما تعبدون من بعدی، کہیں شرک کے اندر، کہیں کفر کے راستے پر تو نہیں چل پڑو گے، کس کی عبادت کرو گے، قالوا نعبد الهك و اله ابائك ابراهيم، اے یعقوب علیہ السلام ہم پیغمبروں کے راستے پر، توحید کے راستے پر چلیں گے، یہ فکر ہے۔
باہر چپل بیچتا ہے، فٹ پاتھ پر باڑیاں چٹیاں بیچتا ہے، اس کے چہرے کو، اس کے پیشانی کی جھریوں کو آپ دیکھیے، ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا میں چٹی باڑی بیچنے کے لیے پیدا کیا ہے ہی نہیں، یہ امت اپنے لیے نہیں بنی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھائے، آسمان ان سے جنت کا دسترخوان نازل ہو سکتا ہے، من و سلوا بن سکتا ہے، لیکن بتانے کے لیے کہ اس امت کا پیغمبر اپنے لیے زندگی نہیں گزارا۔ کہا گیا امت کا پہاڑ سونا بنا کر قدموں میں ڈالا جائے گا۔ ایک صحابی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بنو سلیم قبیلہ ہے آئے اور آ کر کہا 3000 قبیلوں میں مجھ جیسا غریب نہیں ملے گا، میرے جیسا فقیر نہیں ملے گا، بہت غریب ہوں فقیر ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ مرحمت فرما دیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے گھر والوں کو 11 بیویوں کو پوچھا کر بھیجتے کیا گھر کے اندر کوئی چیز ہے؟ امام الانبیاء، سید الاولین، سید الاخرین، جو انہوں نے کہا یہ الماری نہیں چلے گی، نبی لاؤ نبی لائے، پرانی کھٹارا گاڑی میں نہیں بیٹھی، نبی گاڑی آ گئی، سلم ایریے میں مکان نہیں، آفیشل ایریے میں، آفیشل قبر بنا، آفیشل پسند لا کر دے، ڈیجیٹل چلا ڈالا، پتا چلے گا جب یہ قبر کی مٹی سے جسم لگے گا۔ کر سکتے تھے، سب سے پہلے جا کر بھیجنا ہے گھر کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، نہیں ہے، 11 بیویوں کے یہاں نہیں ہے، یہ مٹھی کیوں نہیں ہے، آدھا کپ دودھ نہیں ہے، رہتا تو دے کر بھیجتے، اکثر اوقات کے اندر نہیں رہتا تھا، کبھی کبھار رہ جاتا تھا۔ حضرت ابو عبادہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس اونٹ ہے، تو انہوں نے اونٹ دے دیا بنو سلیم کے قبیلے کے غریب آدمی کو، کہا کہ یہ کب کٹے گا، کب بکے گا، یہ کب گھر جائے گا، بھوک تو آپ لگی ہے، اور عرب کی گرمی بڑی خطرناک ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ عرب کے لوگ سر پر رومال ڈالتے ہیں اور ایک کالی منہ وہ نکلے نہیں سر کے اوپر ڈالتے ہیں، اگر وہ نہ ڈالے بھیجا دنیا میں پک جائے گا، آدمی بے ہوش ہو جائے گا۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ کب ٹوٹے گا، گھر کٹے گا، کب بیچوں گا، کب، اب پھر میرے سر کے اندر گرمی پک رہی ہے۔ کہا کہ آپ کے پاس کہیں گھروں سے ہمارے گھروں میں رومال ہے؟ نہیں ہے۔ حضرت علی کرم اللہ علیہ اپنا امامہ نکال کر دے دیا، سر پر ڈال لیا، پاک کھانے کا کیا، اونٹ مل گیا، پگڑی مل گئی، موسم کی گرمی سے بچنے کا ذریعہ مل گیا، اب کھانا بھی انسان کو کھانا، اب اونٹ کو کاٹوں گی کیسے کاٹوں گا؟ پھر 11 ازواج مطہرات سے پوچھا، کہیں نہیں تھا، ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عبادہ تھے، کہا کہ جاؤ ان کو کھانے کا نظم کرو۔ ابو عبادہ رضی اللہ تعالیٰ کو فرماتے ہیں مدینہ طیبہ کے ایک ایک گھر کے اندر میں نے دستک دی، آواز دی ایک ایک صحابی کے گھر کہ نبی کا مہمان صلی اللہ علیہ وسلم آیا ہوا ہے، کیا روٹی ہے، کھانا ہے، دودھ ہے، کوئی چیز دے دو۔ مدینہ طیبہ کے اندر ایک گھر ایسا نہیں تھا کہ جس گھر کے سے ایک وقت کی روٹی مل سکے، ایک پیالی دودھ مل سکے، ایک مٹھی جو اور گیہوں یا چاول مل سکے، آٹا مل سکے، سارے گھر جو ہے بجے ہوئے تھے اور فخر فاقہ چل رہا تھا۔ اب کہا کہ ایک گھر ہے جنتی شہزادی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقط نگر نور نظر حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کون؟ کہا ابو عبادہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے اور مہمان ساتھ ہے، پورے مدینہ طیبہ کے اندر ایک مکان ایسا نہیں کہ جس مکان کے اندر ایک وقت کی روٹی مہمان کو مل سکے اور دودھ مل سکے۔ امی، بہن، آپا، ہم بڑی امیدوں کے ساتھ آئے ہیں،
حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا روتے لگی, آنکھوں سے آنسو کے قطرے آ گئے. امام الانبیاء کی صاحبزادی, جنتی عورتوں کی سردار, یہ دنیا پیون لگے کپڑوں سے بھی گزر جائے گی, یہ دنیا جھوپڑ پٹی سے بھی گزر جائے گی, یہ دنیا سرنگیری سے بھی گزر جائے گی, پتھر پر پیٹ پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی گزر جائے گی. اصل مسئلہ تو قیامت کا مسئلہ ہے, اصل مسئلہ قبر کا مسئلہ ہے, اصل مسئلہ سکرات کا مسئلہ ہے. کیسی کس کی کیا پتا سجدے میں موت آئے یا شراب کھانے میں موت آئے, کیا پتا قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے موت آئے یا سلیمہ دیکھتے ہوئے موت آئے, کیا پتا طہارت میں موت آئے یا جنوبی کی جنابت کی حالت میں موت آئے, کیا پتا نماز باقی ہو موت آئے یا مسجد کو جاتے ہوئے موت آئے. کیسی ہی مجھے کورٹ میں پیش کیا جا رہا ہے, جج نے پچھلی تاریخ کے اندر کہہ دیا کہ ان کا جرم ثابت ہو چکا ہے, ان کو مرڈر کیس میں عمر قید یا سولی پر لٹکانا لٹکانے کی سزا دی جا رہے گی. 12:12 بجے فیصلہ ہے. وہ کون سی جرم ہے جو مرد کو سولی کے فیصلے کے دن کھانا کھا سکتی ہے, وہ کون سے بچے ہیں کہ جس کے باپ کو عمر قید کی سزا دینے کا وقت آیا اور گھر میں بریانی پک رہی ہے, ہر طرف دشمنی دشمنی, داڑھی منڈے چہرے بے حیا رنڈی نما عورتیں, اللہ کا گھر کا میدان رنڈی خانہ آباد, مدرسہ خانہ کا میدان شراب خانہ آباد, اللہ کا گھر ویران, بازار آباد, دکانیں بھر بھر کر فٹ پاتھوں پر دکان سجی ہوئی ہے. کون سا مولے کر آقا کے پاس جائیں گے, کون سا مولے کر صدیق اکبر کے پاس جائیں گے, کون سا مولے کر حضرت فاطمہ اور ہماری ماں کے پاس جائیں گے. کیا امید ہے, کیسے کہیں ہمارے عذاب قبر کے بارے میں ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے, آخرت کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ تمام پیغمبروں کے بعد سب سے اونچا مقام رکھنے والا چڑیا کو دیکھ کر کہتا ہے, اللہ مجھے چڑیا بنا دیتا نہ یہ حساب و کتاب نہیں ہوتا, نام اعمال کی جھنجھٹ نہیں ہوتی, سکرات کی تکلیف نہیں ہوتی, عذاب قبر کی بات نہیں ہوتی. وہ صدیق اکبر جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کر قرآن نے یار غار کہا, جن کے پیاس لگنے پر جنت کی ندی صدیق اکبر کے قدموں کے اندر آ کر گر گئی, وہ رو رہا ہے, وہ مچل رہا ہے. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ خون کا پیشاب کیا کرتے تھے, بڑے بڑے ڈاکٹروں نے علاج کیا, علاج نہیں ہوا, بڑے بڑے حکماء نے اور طبیبوں نے علاج کیا, علاج نہیں ہوا. ایک پاگل جا رہا تھا, اس نے کہا سفیان ثوری کا علاج میں کروں گا, مرض کی تشخیص میں کروں گا. لوگ کہنے لگے, بڑے بڑے آئے ناکام ہو کر چلے گئے. اس کے بعد ہاتھ پکڑ کر کہا, سفیان ثوری کوئی بیماری کی وجہ سے پیشاب میں خون نہیں جا رہا ہے, خدا کے خوف سے کہیں جا پڑ چکا ہے. جنہوں نے زندگی میں ایک تحجد چھوڑی, خواب کا لطفہ نہیں دیکھا. مولانا عبد المالک صدیق صاحب حضرت میر ذوالفقار صاحب دعوت برکاتہم کے پر دادا پیر و مرشد ہیں, چھتری ہمیشہ بازاروں میں استعمال کیا کرتے تھے. چلو بارش میں سمجھ میں آ رہا ہے, گرمی میں سمجھ میں آ رہا ہے, نارمل موسم کے اندر چھتری کا کیا کام ہے. کہا کہ کہیں لڑکیوں کی نگاہ میرے اوپر اور میری نگاہ کہیں لڑکیوں پر نہ پڑ جائے. علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ بازاروں میں گھومتے, کان کے اندر روئی رکھ لیتے. حضرت سے کہا گیا, کیوں؟ کہا کہ لوگ دکانوں میں ہوٹلوں میں مکانوں میں دانا چلاتے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے ایسا میموری پاور دیا ہے, ایک مرتبہ چاہے نہ چاہے انجانے میں کان کے راستے سے کوئی چیز دماغ میں جاتی ہے تو 70 سال تک وہ محفوظ ہو جاتی ہے. مصر کے میوزیم میں گئے, وہاں پر کسی کی کتاب تھی. وہ زمانہ واٹس ایپ کا زمانہ, انٹرنیٹ کا زمانہ, ٹی وی کا زمانہ, کیمرے کا زمانہ نہیں تھا. حضرت نے کہا کہ آپ تھوڑا مہلت دیجیے, رات میں ہم اس کتاب کو لکھ لیں گے اور پھر اس کے بعد آپ کی امانت واپس کر دی جائے گی. لائبریری والوں نے کہا, مالک نے کہا
ایسا کوئی اصول اور دستور ہماری لائبریری کا نہیں ہے. جو کرنا ہے یہاں کیجیے. حضرت نے اللہ کا نام لے کر پڑھا اور ہندوستان آئے, من و ان وہی کتاب لکھی اور لائبریری والوں کو بھیجا. انہوں نے کہا کہ باوجود منع کرنے کا کتاب باہر لے کر چلے گئے, نہیں آپ کی کتاب وہی ہے. اللہ نے میرے دل و دماغ کے اندر اس کو نقش کر دیا, کہیں دانا نہ چلا جائے. یہ رویا کرتے تھے, یہ ڈرا کرتے تھے. سور کے معنی ہارے سور. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت فرما رہے تھے, اونچوں کے بیل کی شکل دی. ایک مرتبہ اگر سفیان ان کے ساتھ بیل والا کی سور بیل, سفیان سوری بیل والا, وہ کیوں لقب پڑا. مسجد میں داخل ہوئے, ٹینشن میں تھے, بھول سے داما قدم مسجد کے اندر پڑ گیا. اللہ تعالیٰ نے نگاہ لگائی, سفیان ہم نے تو تجھے انسانوں میں پیدا کیا تھا, بیل پر سے ہو گیا. فلال چھوٹ جاتا, اللہ کا حکم آتا, کیوں جانوروں کو آپ مدد کر رہے ہو؟ اس کا خون, اس کا گوشت تمہارے خلاف گواہ بنے گا. جب تم کو نماز نہیں پڑھنا ہے, تم کو فلم میں ناچ کرنے والے رنڈیاں, ناچنے گانے والے حرام خور کتے اور جانوروں کا ایندھن تمہیں پسند ہے. حضرت علی کا لباس پسند نہیں, صدیق کو فاروق کا کلچر پسند نہیں, نبی کی سن کیوں ادب کر رہے ہو؟ بے نمازی کتے بھی گھروں کے سامنے باندھ رکھا ہے جانور. ارے تجھے فجر ہوئی نہیں, کیوں مدد کر رہا ہے جانور کا؟ نہیں قربانی, کتے کے پیٹ کو گوشت ڈالنے کے لیے کر رہا ہے. اللہ کو راضی کرنا ہوتا تاجد کوٹتا, فجر کی نماز تکبیر تحریمہ سے پڑھتا, قرآن پڑھتا, نبی کی سنتوں پر عمل کرتا. کیوں قربانی کے نام پر جانور کا مدد کر رہا ہے؟ اللہ نے کہا لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم. بکرا اللہ کا, جان اللہ کی, مال اللہ کا, طاقت جمع کرنے کی اللہ کی, تیرا کیا ہے؟ ولکن ینالہ التقوی منکم. اللہ فرماتے ہیں تمہارے قربانیوں کے ذریعے سے تمہارے تقوی, طہارت, تمہارے اندر کا اسکیننگ اور تمہارے اندر کا الٹرا ساؤنڈ, یہ ہم دیکھتے ہیں کہ تم نے کیا کر بچے لے کر پھر رہے ہیں. پھول کی مالا ڈال بجر پڑا, تو جوڑو کا مہر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہر نہ دینے کے ارادے سے کوئی شادی کرے اور مہر ادا نہ کرے, وہ کتے کے حرام کے پلے پیدا کر رہا ہے, وہ انسان کے بچے بھی پیدا کر رہا ہے. مسجد داؤں پر لگی ہوئی ہے, ایمان پکڑے میں لگا ہوا ہے, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. گائے بند ہوئی, بھینس بند ہوئی, چلو اور اچھا ہوا, دامادوں کو, قریب کے رشتے داروں کو رام دیں گے, سرسینے کا گوشت فریج میں رکھیں گے, چھچڑے ہڈیاں بوٹیاں ریجیکٹ مال غریبوں کو دیں. یہی تو ہو رہا ہے, کیوں مدد کر رہا ہے؟ جب اللہ کو منوانا نہیں ہے, اللہ کو راضی کرنا نہیں ہے. جوڑا تھا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام و السلام سے تقوی, طہارت, مر مٹنے کا جلد, شریعت میں ہے ہی نہیں اپنے لیے کچھ کرنا. تو اس کے بعد حضرت فاطمہ مقبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں گئے, کہا ابو بابا بھیا میرے بچے حضرت حسین خون سے تڑپ رہے تھے, تین دن ہوا روٹی کا ٹکڑا دے, اب آ گئے ہو, مہمان نوازی مسلمان کی ذمہ داری ہے اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے, تو میرے در سے فقیر مہمان جھکا نہیں جا سکتا. ایک چادر تھی, کہا کہ اس کو لو, وہ شمون یہودی ہے, اناج غلے کا کاروباری ہے, مالدار ہے, کہنا نبی کی بٹیا نے اس کو بیچنے کے لیے دیا ہے, وہاں سے کچھ پیسہ لے کر اس جو ہے مہمان کا پیٹ بھر دینا, اس کے تقاضوں کو پورا کر دینا. اپنی زندگی ہری نہیں شریعت کے اندر,
اپنا وجود ہے ہی نہیں، مر مٹتا ہے دوسروں کے لیے. صحابہ کرام صحابہ بنے مر مٹنے کا جذبہ تھا، صحابہ کرام نبی کے غلام بنے دوسروں کے لیے مر مٹنا اپنا تھا ہی نہیں شریعت کے اندر. سنانی سرے کا سالن پتا نبی نے طیبہ، بہت دور دیر کبھی اچھا پک جاتا تھا، سرے کا سالن پکا، کہا کہ بازو والے گوشت کھا کر بہت ہی ان کو دیا دو نمبر کر کر، انہوں نے تین نمبر کو دیا، انہوں نے چار نمبر کو دیا، گھما پھرا کر جہاں سے نکلا تھا سرے کا گوشت وہی آ گئے. بس چلے کوئی ایسا سافٹ ویئر، ایسی چھری انگریز امریکہ کا کتا بنائے کہ پیٹ کاٹ کر اندر کی روٹی نکال لو، اندر کا چاکلیٹ نکال لو، اندر کا سرا گوشت پھر روٹی نکال لو، وہ کرے گا آدمی. دھوکہ کیوں دے رہا ہے کاروبار میں؟ انہیں مریں گے میں سر اٹھا کر جینا. وہیں بچنے کی کوشش کرتا ہے تاجر جہاں وہ سفر سکتا ہے، ورنہ جتنا ڈباؤ جتنا دھوکہ دو کرو پردے میں رکھ کر کرو. ہے کہ کیا ضرورت قربانی دینے کی؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ مہمان نہیں جائے گا، آقا کا بھیجا ہوا، بھیجا ہوا حضور کا بھیجا، پاک شمون یہودی تاجر کو دو، تاجر کو دیا اور کہا یہ تو اس میں بڑی خوشبو آ رہی، کہاں سے آئی چادر، کہاں سے آیا مال؟ کہاں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بٹیا نے دیا ہے. کہاں سے؟ ٹھیک ہے ایک کام کرو مجھے کلمہ پڑھا دو میں مسلمان ہوں. یہ اخلاق، یہ کردار، یہ کیریکٹر، یہ نبی کے گھر میں پلنے والی بچی کی ایسی تربیت اور ایسے اسوہ، تو پھر وہ دین کیسا ہوگا؟ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھا اور چادر بھی واپس کر دی اور اللہ اناج بھی دے دیا. صحابہ حضرت ابو والا نے سارا واقعہ بیان کیا، کہا کہ آپ بچے بھوکے ہیں، تین دن کے فاقے سے ہیں، آپ لے لیجیے. انہوں نے کہا جب دے دیا دے دیا. ایک مسئلہ لے کر ایک سائل آیا مرد تھا عورت کی بالوں میں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا 40 اونٹ ہیں زکات کتنی بنے گی؟ کہا تیرے لیے یہ کون بنے گی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے پاس 40 اونٹ ہوتے سب اللہ کرا سکتے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقر و فاقے کی حالت میں روزہ چل رہا ہے، کہیں سے تو آیا روٹی کا سائل آیا، اللہ کے نام پر دے دو بابا، تین دن سے بھوکا ہوں. کہا کہ روٹی اس کو فقیر کو سائل کو دے دو. خدمت گزار خاتون نے کہا، قریش نے کہا اے اما جان آپ کا روزہ ہے. کہا کہا مجھے بھی معلوم ہے، مجھ سے زیادہ وہ بھوکا. یہ ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ایسے ہی ہوتا بیٹھے ہوئے رہتے، کوئی آ کر کہتا کپڑا چاہیے، کوئی لیتا بدلا چاہیے، کوئی لیتا آرام چاہیے. رمضان مبارک کا بڑا عجیب قصہ ہوا، کہا میری بیوی سے روزے کی حالت میں مل لیا، کہا کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا. کہا کہ اس دو وادیوں کے درمیان، پہاڑوں کے درمیان مجھ سے زیادہ مسکین کوئی اور نہیں ہے. کہا کہ صدقہ کرنا پڑے گا. کہا کہ اس سے زیادہ فقیر بھی کوئی نہیں ہے. زنا کے اگر بیوی سے مل لے، مداحمت کر لے روزے کی حالت میں، 60 روزے مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، کہاں 60 روزے رکھو. کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک روزے میں یہ حالت ہے، 60 روزوں کی کیا ہوگی؟ کہیں سے صدقے کے تحفے کے گفٹ کے کھجور آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھیا آپ ایک کام کرو، 60 روزے رکھ بھی نہیں سکتے، مسکینوں کو کھانا بھی نہیں کھلا سکتے، تحفہ آیا ہے جا کر بانٹ دو. انہوں نے ہنس کر مسکرا کر کہا میرے آقا میرے محبوب، اس وادی میں یہ چار پہاڑوں کے بیچ میں مجھ سے زیادہ کوئی غریب اور فقیر بھوکا پیاسا نہیں ہے، جاؤ کھانو پیٹ بھر لو کروا لو. کیا حاتم تائی تھے؟ حاتم تائی کا بچہ حضرت حسین حسین رضی اللہ تعالیٰ کو شان پتی دکھانے کے لیے جانے لگا. ہمارے نانا حاتم تائی گھر کے اندر الگ الگ دروازے تھے، یہ روٹی کا دروازہ، یہ سونے چاندی کا دروازہ، یہ دینار و درہم کا دروازہ، اور یہ کپڑوں کا، جو ضرورت مند کو جو چاہیے اس دروازے سے آتا تھا. حضرت حسن حسین نے کہا
یہ تیرے نانا کی کیفیت ہے، میرے نانا کی یہ کیفیت ہے کہ زمین و آسمان بھر بھر کر غریبوں کو دیا کرتے تھے، کوئی پرواہ نہیں تھا۔ عجیب تربیت کا، قربانی کا انداز تھا۔ وہ صحابی کو حوالے کیا، گھر میں نہیں تھا راجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اکثر حدیثوں کے قریب بات نہیں تھا، نہیں تھا میں کبھی کبھار رہ جاتا تھا۔ وہ گئے اور بیگم صاحب سے کہا، بیگم مبارک ہو نبی کا مہمان گھر میں آ رہا، سر اٹھتی ہے بیوی دیکھنے والی عورت بے حیا، ارے جسے گلی کا کتا زنا کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے، کھڑا ہو کر پیشاب کرنے والا اپنے ہاتھ کے اندر پیشاب بازو رکھ کر ماں بہن امت مسلمہ کی بیٹیوں کو گندی نکاح ڈال رہا ہے، گھر کے اندر خیر و برکت آ سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ آپ آزما کر دیں گے، ایک عورت ہے بے حیا ہے، بے شرم ہے، ننگے کپڑے ہیں، اور ایک عورت ہے سر پر پلو ہے، نماز ہے، ذکر کرنے والی، تلاوت کرنے والی، درود پاک پڑھنے والی، سیم چائے کا آئٹم، چا کا پتا، دودھ اور پانی، وہ ایک مقدار میں آپ ایک کپ کے لیے دیجیے، اس کو بھی دے دیجیے، سات زمین سات آسمان کا فرق ہوگا، اس کے تقوی طہارت کا اثر اس کے پکوان میں ہوگا، اور اس کا پکوان پھیکا ہوگا، جہنم کے اثرات ہوں گے، گھروں کے جانوروں پر اثرات ہو رہے ہیں۔ گئے صحابی، کہا کہ بیگم جنت کا پیغام آیا ہے۔ کیا کہا؟ کہ تین دن ہو گئے گھر میں بچے بھوک کی وجہ سے بل بلا رہے ہیں، میں نے اب ان کو کہا پانی ہانڈی میں ڈال کر چولہا جلا کر تاکہ وہ اس کے خیال میں نیند آ جائے اور وہ سو جائے، میں سنبھال لوں گی۔ اس کے بعد تھوڑا بہت کچھ کھانے کو ملا، اس کو پکایا، اور پکانے کے بعد بیگم نے مشورہ دیا کہ چراغ جلا کر تم بھی کھانا، وہ بھی کھانے کے لیے بیٹھنا، ایک آدمی کا کھانا ہے، میں کھاؤں تو اس کو نہیں ملے گا اور وہ کھائے مجھے نہیں ملے گا، آدھا آدھا کھائیں پیٹ نہیں بھرے گا۔ کہا کہ کسی بہانے سے میں چراغ بجھا دیتی ہوں اور تم کھانے کی چپ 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 آواز کرنا، پلیٹ کی آواز کرنا، تاکہ ان کو معلوم ہو کہ میزبان بھی کھا رہا ہے۔ ایسی قربانی کا نام قربانی ہے۔ قرض کے پیسے، چیٹ فنڈ کے پیسے، سود کے پیسے، حرام کے پیسے، اونر کو ڈبائے سو پیسے، 40 سال ایک گھر میں تھا، احسان تیرا ہے، مالک کا ہے، مالک نے رکھا تھا، اونر نے رکھا تھا، کمینے تو نالے میں سوتا، فٹ پاتھ پر سوتا، دیکھو ابھی 40 سال تک تھے، اب جو ہے یہ 200-300 جو بھاڑا دیا وہ ملے تو 5 لاکھ ہوتی، 25 لاکھ کا تقاضا کرتا، 25 لاکھ کی کیا ہوگی، اس کے باپ کا مال ہے، مر مٹے جنگ ارموک میں، سب شہید سکرات کا جام پی رہے ہیں، پانی ایک کپ ہے، وہ لے کر گئے ان کے پاس، مجھ سے زیادہ وہ مستحق، اس سے زیادہ وہ مستحق، اس سے زیادہ وہ مستحق، اور پہلے نمبر آنے تک ان کا انتقال، دوسرے پر جانے تک پانی رہ گیا، اور دوسروں کے ساتھ جان جانے آخری کے حوالے کرے۔ کرسمس میں اچھا ملتا ہے، حواس کا گوشت ملتا ہے، چکنا گوشت ملتا ہے، کیوں؟ ملت ابراہیمی کا مذاق کرتے ہو، قربانی کا مذاق کرتے ہو، یہ اجتماعی قربانی نہیں، یہ قربانی کے ساتھ مذاق ہے، ٹھٹا ہے۔ بیٹی روشا ہوئی تو دعوت کرتی، گلی والوں کو بتاتی، اب اس کے پیٹ میں حمل ٹکنے کی صلاحیت پیدا ہو چکی ہے، ماہواری آ چکی ہے، جسم کے کپڑوں کو دھلنے کے بعد پردے میں رکھنے کا حکم ہے، حمام خانے میں صابن پر بال لگ جائے وہ بال کو چھپانے کا حکم ہے، عورت مر جائے تو اس کے جسم سے بال ٹوٹ کر نالی میں جائے، گراؤنڈ پر آئے، چھپانے کا حکم ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کو، آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا، اسی مٹی سے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہہ سکتا تھا کہ لاؤ ہوا کو بھی بناؤں گا، حضرت ہوا کو پسینوں سے کیوں پیدا کیا؟ تاکہ عورت بننے والی مٹی کو فرشتہ بھی نہ دیکھ سکے۔ اگر فرشتوں کو کہتا، جیسے آدم علیہ السلام کو کہا کہ جاؤ مٹی لے آؤ، تو وہ مٹی کو دیکھ لیا، مٹی سے بننے والی عورت کو اس مٹی کو نہ دکھانے کے لیے، پردے میں رکھنے کے لیے حضرت حوا کو ان کی پسلی سے پیدا کیا۔ کیا کپڑے تیرے،
کیا شادی کا ماحول، کیا جشن کا ماحول، کیا درکڑے، اور پھر کہتا ہے مسلمانوں پر ایسی حالت ہے، کیوں آ رہی، کیوں نہیں آئیں گے؟ یہ اجتماعی قربانی نہیں، یہ اجتماعی اسلام کو ذبح کرنا ہے۔ تسانی ہو بھی رہی ہے، کتنے بڑے شرائط ہیں معلوم آپ کو اس کے؟ ایک چھوٹا سا مسئلہ بولتا ہوں، باغ ہے آم کا، اگلے سال مے کے مہینے میں، اپریل کے مہینے میں پھل آتا ہے، اس کا کاروبار اب کرنا حرام ہے، فہانے کیوں؟ آگ بھی لگ سکتی ہے باغ کو، روڈ چوڑا ہو کر وہ زمین بھی روڈ کو مل سکتی ہے، فصل میں کیڑے لگ کر پھل بھی تباہ ہو سکتا ہے، پھر دونوں میں اختلاف ہوگا، کہے گا کہ میں نے آم مانگے تھے، تو نے فصل کیڑے والی دی، جو چیز موجود نہ ہو اس کی بے کرنا، خرید و فروخت کرنا شریعت میں جائز ہے۔ یہ اونٹ نہیں لایا، کہا کہ یہ مہینے کا حمل اس کے پیٹ میں ہے، یہ جو بھی بچہ دے گی، بچی دے گی، اتنے میں کاروبار ہوگا، شریعت اجازت نہیں دیتی۔ وہاں بنگال، بہار، جھارکھنڈ، یو پی میں جانور خریدتے بھی نہیں، ہم سے کہتے ہیں 1600 روپے دے دو۔ بابا کس چیز کے لے رہے ہو؟ اون کے حمل کی بے کاروبار جائز نہیں، پھل کے بغیر گلستان کا کاروبار، باغ کا کاروبار موجود نہیں ہے، چیز موجود ہے تو کب اس کا کاروبار ہو سکتا؟ ہزاروں مسائل ہیں۔ یہاں انڈیا کے اندر عید الاضحیٰ کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے، پہلی نماز جسے ہمارے یہاں 6:15 بجے ہوتی ہے، 6:30 بجے فارغ ہو گئے، 7:15 کو آدمی جانور کاٹ سکتا ہے، لیکن دنیا کے ایسے ممالک جو ابھی رات میں، جسے امریکہ میں رات، اب اس وقت رات چل رہی ہے، ابھی وقت نہیں آیا، اور 2.5 گھنٹے پیچھے سعودی عرب چل رہا ہے، اور ہم نے ان کی قربانی یہاں دے دی، جبکہ ان کا وقت آیا ہی نہیں، قربانی نہیں ہوتی، کیوں یہ بھول سمجھ رہے ہو؟ وہ آدمی اخلاق کے اعتبار سے، کیریکٹر کے اعتبار سے، لین دین کے اعتبار سے، قربانی شاعر اسلام میں سے ہے۔ اصل تو بچے کو کاٹنا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کے صدقے میں کہا کہ بکرا کاٹ دو، وہ فدیمہ ہو کسی بھی عظیم، ہم نے اس فدیے کو قبول کر لیا، یہی قیامت، اصل بچے کو کاٹنا تھا۔ آدم علیہ السلام آئے قربانی، قابیل قابیل کی قربانی، ابراہیم علیہ السلام آئے قربانی، یہ امت قربانیوں پر بنی ہے، اس کا سرا، اس کا سینٹر کا حصہ، اس کا آخر حصہ حضرت عبداللہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ہیں، عبد المطلب نے کہا میرے 10 بچے ہوں گے، ایک بچہ میں بھگوان دیوی دیوتاؤں کے نام چڑھا دوں گا، تو 15 بچے ہوئے، حضرت عبداللہ کا نام نکلا قربانی کے لیے، کہا کہ اس کو کاٹ دوں گا۔ آج بھی وائل نے کہا یہ نہیں کر سکتے، دونوں میں جھگڑا ہوا، عبد المطلب اور آج بھی وائل کے اندر، وہاں سے 250 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک پنڈت رہتا تھا اور ایک نجومی اور ان کا مذہبی آدمی رہتا تھا، کہو چلو ہم وہاں پر فیصلہ کر لیں گے۔ اس نے کہا کہ 15 بیٹے ہو گئے، صفا پہاڑی کے پاس مکہ مکرمہ میں آئے، 100 اونٹ ایک طرف رکھو، ایک ڈبے کے اندر لکھو حضرت عبداللہ کا نام اور 10 اونٹ کیا لگے گا، نکالو کون سی پرچی آئے گی، وہ کام کرو۔ تو ڈبے کو ہلایا، باہر آؤٹ پٹ کیا پرچی، عبداللہ کا نام آیا، پھر کہا، اس نے بتایا تھا طریقہ، 20 اونٹ لکھنا، 100 اونٹ کھڑا کیے، 10 اونٹ الگ کیے، 10 اونٹ الگ کیے، 90 اونٹوں تک حضرت عبداللہ کا نام آتا رہا۔ اس کے بعد اب کہنے لگے قوم میچ کو، 20-20 میچ کو تک کر دیکھ رہی تھی کہ اب کیا رزلٹ نکلے گا، کیا نتیجہ نکلے گا، اگر خدا نہ کرے عبداللہ نکل جائے، 100 اون بیکار چلے جائیں گے۔ اب جو ڈالا تو 100 اون کا نمبر آ گیا، حضرت عبداللہ بچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بلا نہیں ہوئی۔ آدم علیہ السلام حابیل و قابیل، ابراہیم علیہ السلام اسماعیل ذبیح اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد المطلب، پوری امت قربانیوں کے، خودی کی، خود غرضی کی زندگی ہمیں اللہ کے لیے، عبادت کے لیے بہت بڑی مخلوق ہے۔ فرشتے لاکھوں سال سے ذکر کر رہے ہیں، جنت کے پتے، جنت کے اونٹ، جنت کی غلمان، جنت کے نہر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا نذرانہ پہ، تو کیا
کیا قربانی دے گا کتے کے بچے؟ یہ ثبوت ہے کہ وقت پڑنے پر جان دے دیں گے مان دے دیں گے. اور یہ پکڑا جا کر کرے گا کیا جان و مان دے گا؟ فجر کو نیند نہیں دے رہا ہے, یہ وضو نہیں دے رہا ہے, ٹھنڈ میں وضو نہیں کر رہا ہے, غسل نہیں کر رہا ہے, یہ جرم کے ناجائز ارمانوں خواہشات پر چھری نہیں چلا رہا ہے. یہ کہے گا اللہ اس کو چھوڑنا نہیں, مجھ کا میرا مرڈر کر دیا, میرا قتل کر دیا. بہرحال اجتماعی قربانی کے اندر 90-95% غلط ہوتا ہے. آپ ایسی جگہ کریں جہاں اطمینان ہو, شرع صدر ہو. ایک تو کچھ شرعی مسائل کی بنیاد پر, اور ایک دھوکہ عام ہے. مسلمانوں نے قبرستان بیچ کر کھا لیا, گنبدوں کو بیچ کر کھا لیا, مسجدوں کو بیچ کر کھا لیا, آبا اجداد کی پراپرٹی کو بیچ کر کھا لیا. ان کے باپ کی مجال نہیں تھی اسلام مسلمان دشمنوں کی کہ وقف بورڈ کی پراپرٹی کے اندر ہاتھ ڈال سکے. چوری کے راستے مسلمان نے بتایا, 90 سال لیس پر دے دیا, 100 سال لیس پر دے دیا. اس درمیان ایک جنریشن چلا گیا, اگلے جنریشن نے کہا کہ ہم اس کے مالک ہیں. دنیا کا سب سے بڑا قبرستان مہاراشٹرا میں کراچ کے پاس ہے, لیکن پونا کئی 100 ایکڑ پونا حصہ مسلمانوں نے بیچ دیا, قبرستان کو بیچ دیا, آبا اجداد کے مزار کو. یہ کیا ہے قربانی؟ میں نے جس ترجمہ بتایا تھا, اللہ کے حرم میں بیٹھ کر اور جو رکن ہے قربانی حج کا اس کو کاٹ رہا ہے, اس میں کے نام پر چوری کر رہا ہے, تو پھر کیا باقی لے جاتا ہے؟ انشاءاللہ ابھی جمعہ اسی مسجد میں 12:45 بیان ہوگا. آپ 1:45 کو آئیے, جماعت کیوں بکتا رہتا ہے؟ جرم کام آئے گی, بچے کام آئیں گے, کاروبار کام آئے گا, پیسہ کارخانہ. یہ مولیوں کی باتیں, یہ قرآن و حدیث کی باتیں. ہاں ہاں, الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون. آج اگر بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, حرام کا خون سمجھ میں نہیں دیتا, وہی شریعت, وہی قرآن, وہی مذہب, وہی توحید, وہی رسالت. ایک صدیق اکبر بنتا ہے اور ایک ابو جہل بنتا ہے, نبی دو نہیں تھے, قرآن دو نہیں تھا. حرام کا خون ابو لہب ابو جہل کا حق قبول کرنے نہیں دیتا تھا. حرام سے رہو, پھر بیوی کو فٹ کرو, بچوں کو فٹ کرو. شام یہاں جو ہے تاج محل بنا کر گیا, برج خلیفہ بناؤ, کتنا ساتھ دے رہے ضرور. یہ قبر کی مٹی منہ کو لگے گی نا, تب پتہ لگے گا. کلا سو پتا لبو نہ سننا, کلا سو پتا لبو, کلا سو پا لبو نہ علم یقین. کاش تم جان لیتے. وہ جاننا کیسے ہوتا ہے؟ بیان ختم کے ٹائم کو آنا, ابھی بھی کو ٹائم ویسٹ کر دی, عربی خطبے کو آؤ, نماز میں تیار کو آؤ. بہت قیمتی ٹائم ہے, جرم بہت بڑی ہے, بچے بہت بڑے ہیں, کاروبار بہت بڑا ہے. صبح سے لے کر 4 بجے تک ایک گاہک نہیں آیا تو سورج کی صورت ہو جاتی ہے. ایک بزرگ کے آنکھوں کا آپریشن ہوا, ڈاکٹر نے کہا کہ نماز تو پڑھ سکتے ہو مگر سجدہ نہیں کرو گے. اگر آپ جھکیں گے, بلڈ سرکولیشن زیادہ ہو کر آنکھ کا پردہ پھٹ کر خون آ سکتا ہے. 3 دنوں تک اس نے پرہیز کرایا, آپ روٹی نہیں کھاتے تھے, کھانا نہیں کھاتے تھے. کہا کہ آپ کا روزہ ہے؟ کہا نہیں, جس پروردگار کی روٹی کھا کر میں سجدہ نہ کروں اس کی روٹی میں جوں گا. پہلو جو رو کو بیرو کھولے تو دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ کپڑے نکلنا, اور میک اپ کا جو وہ بیرو ہے آئینے والا, اس کے اندر ہر سور کی چربی, ہر کتے کی چربی رکھتا. کیا ہوتا ہے مولانا کے بالا سے؟ اور آپ کو 1400 سال پہلے بول رہی. میں نے کہا حالات 2026 میں ہندوستان بدل جائے گا قرآن و حدیث کے حوالے سے. اور ہم نے کہہ بھی دیا تھا کہ یہاں حالات خراب ہونے کا نکل کر چلے جانا, لیکن جب سورہ انبیاء کی آیتوں کی تلاوت کی, میرا وجود کام گیا. ہندوستان کے 2026 کے بارے میں ڈائریکٹ اس کے بارے میں نہیں, اس کے احکامات میں قرآن نے سورہ انبیاء میں کہا, فلما احسوا باسنا اذا هم منها يركضون. جب ہماری پکڑ آئے گی, لوگ کینیڈا, آسٹریلیا, سعودی عرب, امریکہ جانے کی کوشش کریں گے. قرآن نے کہا لا ترکضوا, جاؤ نہیں, وہاں بھی میں چھوڑوں گا نہیں, یہاں بھی میں چھوڑوں گا نہیں. جنرل ضیاء الحق کو فضا میں نہیں چھوڑا موت نے, ان کے وجود کو ختم کر دیا.
اور اندرا گاندھی کو اپنے کوٹھے پہ رہنے نہیں دیا, یہاں اس کا جنازہ نکل گیا. پکڑ آئے گی, پیزا میں بھی نہیں بچ سکتے, اپنے قلعے میں بھی نہیں بچ سکتے. بچنا ہے اللہ والوں کا دامن پکڑو, نماز کا اہتمام کرو. ہم نے گزشتہ جمعہ سوال رکھا تھا کہ نماز تو مکہ مکرمہ میں معراج میں فرض ہو چکی تھی, لیکن سورہ مائدہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے وضو کا حکم دیا ہے, تو وضو پہلے آنا چاہیے تھا اور نماز بعد میں آنا چاہیے تھا. کیا مکہ مکرمہ میں صحابہ اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بغیر وضو کے نماز پڑھ رہے تھے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ پیغمبر پر جو احکامات آتے تھے وہ قرآن ہی کے ذریعے سے نہیں تھے, خواب کے ذریعے سے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, خواب میں بتایا گیا کہ آپ قربانی دے رہے ہیں, اور زنجیر کی آواز جیسی کئی طریقے تھے. اور وحی دو قسم کی ہے, ایک وحی جلی ایک وحی خفی. جلی کے معنی نمایاں, قرآن وحی جلی ہے اور حدیث وحی خفی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ظاہری آیتوں کے بجائے وحی خفی سے بتایا تھا کہ وضو کر کے نماز پڑھنا, اور پھر جب صحابہ کرام کی تربیت ہو گئی تو وحی جلی کے ذریعے سے ہوا. آپ کو معلوم ہے کہ فرعون اللہ کے عذاب کا شکار ہوا اور اس کا لشکر اللہ آئندہ جمعہ بہت ہی قیمتی بات اس سلسلے میں کہ ملک کے حالات ایسے ہو رہے ہیں, کیا ہم ہجرت کر سکتے ہیں؟ قانونی حساب سے ویزا پاسپورٹ بنا کر کینیڈا میں آسٹریلیا میں یو ایس اے میں سعودی میں بنا لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے؟ قرآن کیا کہتا ہے اس کے بارے میں عرض کریں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عید کی نماز انشاءاللہ ہم جو پڑھائیں گے مکہ مسجد کے پاس 8 بجے, اس سے پہلے بیان ہوگا. یہاں شاید 9:30 بجے عید کی نماز ہے, آپ حضرات تشریف لائے. اور کسی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے ایکسیڈنٹ میں, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, پسمان لگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے. اور ایک خوشی کی بات یہ ہے کہ بھوکتے ہیں, بھوک کہاں تھا بھائی, میں نے پچھلی جمعہ بھی کہا کہ شاید جیسے اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو بچا لیتے تھے, کیا علماء ربانی حقانی جو پیغمبروں کے جانشین ہیں ان کو بھی بچا لیں گے؟ ثم ننجی رسولنا, اللہ فرماتے ہیں ہم رسولوں کو اور ان کے ساتھ ایمان والوں کو بچا لیں گے. حقا علینا ننجی المؤمنین, اللہ فرماتے ہیں ہماری ذمہ داری ہے بچانے کی. تو اللہ کیسے بچاتے ہیں؟ تو فرعون کا ایک وہ تھا وزیر تھا, تو ایمان بھی نہیں آیا اور فرعون کے لشکر کا بھی آدمی تھا, لیکن اللہ نے اس کو عذاب سے بچا لیا. پورا لشکر غرق ہو گیا, وہ عذاب سے بچ گیا. ایمان نہیں لایا وہ, اور اس وقت کا ایمان معتبر بھی نہیں. کیسے بچا؟ انشاءاللہ اس سوال کے جواب کے ساتھ اہم عنوانات کے ساتھ, بالخصوص حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی شادی 9 سال کی عمر میں ہوئی, اور یہ گستاخ رسول جو خاتون نے اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اڑتے گھوڑے پر بیٹھ کر گئے, زمین چپٹی ہے, حضرت 9 سال کی بچی سے نکاح کیا, یہ اعتراضات کا جواب کیا عرض کریں گے. اللہ تبارک تعالیٰ قربانی دینے والوں کے اندر اخلاص کی لاحیت پیدا کرے, اور جو لوگ اس راستے سے چوری خیانت کر رہے ہیں اللہ ان کو تباہ و تاراج کرے. ہماری قربانیوں کو, ہماری عبادتوں کو, حاجیوں کے حج کو اللہ حج مبرور بنائے, ان کے دعاؤں میں ہمارا حصہ بنائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین.